आयत नंबर 107। अल्लाह से कुर्बत के लिए खास है रमजान, हर साहिब ईमान की मीरास है रमजान। रमजान क्विज, तरतीब व पेशकश सैफ रहमान। रमजान क्विज, रमजान क्विज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम रमज़ान क्विज के 11वें हल्के के साथ हम दो साथी हाज़िर खिदमत हैं, डॉक्टर फौजिया शफीक और सैफुर रहमान। समीन, आज हमने जिस दुआ का इंतखाब किया है, ये दुआ भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नमाजों के बाद सलाम फिरने के बाद पढ़ा करते थे। दुआ चूंकि कदरे तवील है, थोड़ी लंबी है, तो इसलिए इसे हम दो हिस्सों में तकसीम कर देंगे। एक हिस्सा आज याद करेंगे और फिर कल दूसरा हिस्सा नहीं बल्कि पूरी दुआ याद करेंगे, ताकि पूरी दुआ हमें याद हो जाए और हम बिल एहतमाम अपनी नमाजों के बाद इसे पढ़ना शुरू कर दें। और मुमकिन है इंशाअल्लाह, तवक्को यही है, उम्मीद भी यही है कि सामीन की एक बड़ी तादाद इससे पहले से ही आगाह होगी और वो इसका एहतमाम करती होगी नमाजों के बाद इस दुआ को पढ़ने का। ये रिवायत है, इमाम बुखारी लेके आए हैं ये रिवायत, और उन्होंने बताया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाजों के बाद ये दुआ पढ़ा करते थे। और दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल बुख़्ली व आऊज़ु बिका मिनल जुब्नी व आऊज़ु बिका मिन अन उरद्दा इला अर्ज़िल उम्र व आऊज़ु बिका मिन फितनतिद दुनिया व आऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र। अब इसमें 5 उमूर हैं जिनसे अल्लाह ताला ने, जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की पनाह तलब की है। अगर तो हम ये कह दें कि जी कंजूसी से पनाह मांगी है और उसके साथ ही फिर बुज़दिली से पनाह मांगी है या बुढ़ापे से पनाह मांगी है, इस तरह अगर सिर्फ इतना कह दिया जाए तो शायद उस मफहूम तक हम ना पहुंच पाएं जो मतलूब है इस दुआ में। इसलिए मुनासिब महसूस होता है कि इस हर एक लफ्ज के बारे में भी कुछ मालूमात हमारे जहनों में रहें, ताकि जब हम दुआ पर मांग रहे हों तो ये तसव्वुर, ये मानी, ये मफहूम हमारे दिलों में, हमारे जहनों में ताज़ा रहना चाहिए, ताकि हम उस पूरे मफहूम के साथ अल्लाह ताला के हुजूर ये दरख्वास्त पेश कर रहे हों कि अल्लाह हम तेरी पनाह तलब करते हैं। किस चीज़ से? अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल बुख़्ल। बुख़्ल यानी कंजूसी। इससे अल्लाह ताला की पनाह मांगने का मतलब ये है कि बुख़्ल वो चीज़ है जिसकी वजह से इंसान अपनी बहुत सी माली जिम्मेदारियां अदा नहीं करता। मसलन उसे ज़कात अदा करना है तो ज़कात अदा करने में पहलू तो ही भर जाता है, कुछ और दरादे ढूंढता है, या उसे कुछ लोग हैं जिन पर खर्च करना उसकी जिम्मेदारी है, मसलन उसके वालिदैन हैं, उन पर खर्च करना उसकी जिम्मेदारी है, उसकी अहलिया हैं, उन पर खर्च करना जिम्मेदारी है, उनकी औलाद है, बच्चे हैं, लड़के लड़कियां, उन पर खर्च करना उनकी जिम्मेदारी है, कोई और रिश्तेदार जो गरीब है, यतीम है और इनके अलावा उनका कोई जानने वाला, कोई वाली वारस, कोई रिश्तेदार नहीं है, तो उस पर भी इन पर जिम्मेदारी आयद होती है कि उसका ख्याल रखें, उसकी माली ज़रूरतें पूरी करें। तो अगर कोई फर्द कंजूस होगा तो इनमें से कभी किसी की कर दिया, किसी की गोल कर गया, किसी को इग्नोर कर दिया और किसी को ज़बरदस्त। और इसमें अगर वो जो सिर्फ मुहावरतन या लतीफ़े के तौर पर नहीं, बल्कि जाहिज़ की एक अरबी में किताब है अल बुखला, कंजूसों की उसने वाक़यात लिखे हैं। इराक़ में एक बहुत मशहूर अदीब गुजरा, उसने जो वाक़यात लिखे अगर उनको पढ़ते हैं तो फिर लगता है कि वाकई कंजूसी जो है ये तो बहुत ही बड़ी मुसीबत है। अगर उन वाक़यात की तरफ चले गए तो फिर ज़रा बात लंबी हो जाएगी, हम उसमें नहीं जाते। दूसरी चीज़ जिससे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी है वो है बुज़दिली। बुज़दिली से पनाह मांगने का मतलब ये है कि बुज़दिली चूँकि शुजाअत और बहादुरी के बिल्कुल अपोजिट होती है, और
جب جو انسان بزدل ہوتا ہے وہ اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے میں کوتاہی برت جاتا ہے، وہ اللہ کی راہ میں جہاد بھی نہیں کر سکتا، وہ حق کا دفاع بھی نہیں کرتا، اس کے پاس اتنی جرأت نہیں ہوتی، اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ اگر کوئی برائی ہو رہی ہے تو اس کو روک سکے یا اس کے خلاف آواز بلند کر سکے کہ یہ برائی ہے، یہ کام نہ کرو، یہ برا کام ہے، یا کوئی کام ہے نیکی کا کام ہے تو وہ اس کے لیے کہنے کی ہمت نہیں ہوتی اس میں، کیونکہ وہ بزدل ہے کہ بھئی یہ نیکی ہے، یہ عبادت ہے، یہ ہمیں کرنی چاہیے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اس طرح کی کمزوریاں پھر اس میں پیدا ہو جاتی ہیں۔ وہ مظلوموں کی مدد نہیں کر سکتا کیونکہ بزدل ہے، اس کو ڈر لگتا ہے کہ کہیں میری نہ ٹھکائی ہو جائے یا میری نہ پٹائی ہو جائے۔ اسی طرح وہ اپنی عبادات بھی یوں کہیے کہ کما حق ہو ادا نہیں کر سکتا۔ اس میں بہت سارے مزدلی کے پہلو آ جاتے ہیں کہ بس یہ چلو تھوڑا بہت ایسے کر لیں، اچھا اس جگہ ہے تو چلو پھر اس طرح کر لیتے ہیں، اور مختصر سی اور ٹرخانے والی نماز، ٹرخانے والی عبادت کر لی اور پھر چلے گئے۔ یہ سارے کے سارے جرائم اور یہ ساری کے ساری کوتاہیاں، یہ سارے کے سارے جرم بزدلی کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یا اس لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بزدلی سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کر رہے ہیں۔ پھر ہے ان وَأَعُوذُ بِكَ أَنْ أُرَدَّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمْرِ، تھوڑا سا مشکل جملہ ہے۔ اے اللہ، اور میں پناہ مانگتا ہوں، وَأَعُوذُ بِكَ أَنْ أُرَدَّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمْرِ، کہ میں بڑھاپے کی نکمی عمر سے اے اللہ تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ اب یہ بڑھاپے کی نکمی عمر کون سی ہوتی ہے، اس کی کچھ علامتیں آپ کو بتا دیتے ہیں، وہ ذرا ذہن میں رکھیے گا تو پھر دیکھیے گا کہ اللہ کے رسول نے کتنی بڑی مصیبت سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کی ہے۔ جب انسان بوڑھا ہوتا ہے، بڑھاپے میں آ جاتا ہے، اور بڑھاپے میں بھی ایک ایسی حد کو پہنچ جاتا ہے کہ جہاں جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارذل العمر قرار دیا ہے کہ بڑھاپے کی انتہائی نکمی عمر، تو اس حالت میں پہنچ جانے کی وجہ سے وہ ایک بیماری کا شکار ہو جاتا ہے جسے خرف کہتے ہیں، خیراف یا خاراف عربی میں فے۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے، یوں لگتا ہے کہ انسان واقعی بالکل چھوٹا بچہ بن گیا ہے، وہ اس کی فہم و فراست، سوجھ بوجھ اس کی ختم ہو جاتی ہے، اس کی جسمانی طاقت ختم ہو جاتی ہے، بلکہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی کمزور سے کمزور تر ہوتی چلی جاتی ہے، اور ہوتے ہوتے پھر یہ صورتحال ہو جاتی ہے کہ وہ سوچ و بچار کی کسی چیز کو سوچنے کے قابل ہی نہیں رہتا، اس کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ میں کیا کر رہا ہوں، مجھے کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ جو اس کے جذباتی عمل ہوتے ہیں انسان کے، ہر انسان ایک جذباتی عمل رکھتا ہے، وہ اس سے بھی محروم ہو جاتا ہے۔ اسے دوسروں کے ساتھ کس طرح پیش آنا ہے، کس طرح دوسروں کا خیال رکھنا ہے، کس طرح اپنا خیال رکھنا ہے دوسروں کے سامنے، وہ اس طرح کی چیزوں سے بھی محروم ہو جاتا ہے، پتہ نہیں چلتا اس کو۔ آہستہ آہستہ اس کی یادداشت ختم ہو جاتی ہے، سوچنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے، اور اس کو یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ میں کس دور میں ہوں، کس وقت میں ہوں، صبح ہو رہی ہے کہ شام ہو رہی ہے، مجھے ابھی کون سی نماز پڑھنی ہے، کون سی میں نماز پڑھ چکا ہوں، وہ سب کچھ بھول بھلا چکا ہوتا ہے، اور لوگوں کو پہچان بھی نہیں پاتا ہے۔ اچھا یہ کون ہے پتہ نہیں، وہ لوگوں کی پہچان ختم ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ اشیاء کی پہچان بھی وہ بھول جاتا بیچارہ۔ تو اس طرح کی جو خامیاں، کمزوریاں جس عمر میں آ جائیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کی ہے کہ مجھے اس طرح کی خامیوں سے یا اللہ بچا کے رکھنا، اور ایسی عمر میں نہ پہنچا دینا کہ میں دوسروں کا محتاج ہو کے رہ جاؤں، اور میرے اپنے پاس نہ میری کوئی طاقت ہو، نہ میری کوئی صلاحیت ہو، نہ میں کچھ جان سکتا ہوں، نہ میں کچھ پہچان سکتا ہوں، نہ حتیٰ کہ کئی افراد ہوتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا، آپ کے علم میں بھی آیا ہوگا کہ وہ مہینوں کے حساب سے بستر پر پڑے رہتے ہیں، بلکہ سال، 1.5 سال، 2 سال تک وہ بستر پر پڑے رہتے ہیں، اور ان کے رفع حاجت کا وہ بھی بستر پر ہی ہو رہا ہے، کسی نہ کسی کوئی فرد ہے جو ان کی خدمت کر رہا ہے۔ تو اس طرح کی عمر جو ہے یہ ارذل العمر کہلاتی ہے۔ اس سے بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کے رسول یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اس پر بھی عمل کرنا چاہیے، اس سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے۔ اس کے بعد پھر
دنیا کے فتنے سے اللہ تعالیٰ نے پناہ مانگی، اللہ کے رسول نے پناہ مانگی ہے، اور قبر کے عذاب سے، اس کی بھی کچھ تفصیل ہے، لیکن اس کو ہم کل کے حلقے کے لیے رکھ لیتے ہیں۔ آج ہم یہ صرف دعا کے پہلے 3 حصے یاد کر رہے ہیں۔ اللہم انی اعوذ بک من البخل واعوذ بک من الجبن واعوذ بک ان ارد الی ارذل العمر۔ یہ ہم آج سورت دعا یاد کر لیں گے۔ اس کے بعد آتے ہیں ہم آج کی سورت کی طرف، اور سورہ 11ویں پارے میں سورہ توبہ ہے، اور سورہ توبہ کا آغاز 10ویں پارے میں ہو جاتا ہے، اور اس کا سلسلہ پھر 11ویں پارے تک چلتا ہے۔ تو سورہ توبہ کی بالکل ابتدا ہی ایک بڑے ہی یعنی دھماکہ خیز انداز میں ہوتی ہے، اور اس میں نہ تو بسم اللہ پڑھی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی، اس لیے کہ اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس میں رحمان اور رحمت کا ذکر ہے، لیکن اس صورت کا آغاز جو ہوتا ہے وہ اعلان برات سے ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے، اللہ کے رسول کی طرف سے اعلان برات ہے۔ کس چیز سے برات کا اظہار کیا جا رہا ہے؟ براءۃ من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین، اعلان برات ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ان تمام مشرکین کو جن سے تم نے معاہدے کر رکھے تھے یا معاہدے کیے تھے۔ معاہدے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مشرکین سے کیے تھے۔ کسی کے ساتھ معاہدہ کیا تھا کہ اتنی مدت تک ہم آپس میں ایک دوسرے کا دفاع کریں گے، لڑیں گے نہیں۔ کسی کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا کہ مطلق معاہدہ، اس میں کوئی وقت کا تعین نہیں تھا، اور بہت سے مشرک ایسے بھی تھے جن سے کوئی معاہدہ بھی نہیں ہوا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے جب یہ صورت نازل فرمائی تو وہ حج کا مہینہ تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر مسلمانوں کو حج کے قائد کی حیثیت سے حجاج کرام کو مکہ مکرمہ کی طرف لے جا چکے تھے۔ اس کے بعد پھر یہ سورہ نازل ہوتی ہے جس میں اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے برات کا اظہار کیا گیا، برات کا اعلان کیا گیا۔ تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی علیہ السلام کو بھیجا کہ جاؤ تم وہاں، جب حج کے موقع پر جب مسلمان بھی ہوں گے، مشرک بھی ہوں گے، وہ سب وہاں موجود ہوں گے، حج کر رہے ہوں گے، تو حجاج کے اس مجمع میں جا کے تم یہ آیتیں سنا دینا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اب تمہارے ساتھ برات کا اظہار کر دیا گیا ہے، اور کچھ اعلانات ہیں وہ میری طرف سے کر دینا۔ اس کی ایک حکمت یہ بھی ہے، اور دوسری حکمت یہ بھی ہے کہ مشرکوں کے ہاں یا اہل عرب کے ہاں ان دنوں بھی یہ رواج تھا کہ اگر کسی معاہدے کو توڑنا ہوتا تو وہ جس فرد کی طرف سے معاہدہ کیا گیا ہوتا ہے اس معاہدے کا یا تو وہ خود فرد وہ اعلان کرے، وہ سردار یا سربراہ وہ اعلان کرے، یا پھر اس کا جو قریبی رشتہ دار ہو اس کی طرف سے وہ اعلان کیا جائے۔ تو شاید یہ بھی حکمت ہو کہ یہ اعلان حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا علیہ السلام کی طرف سے کیا گیا، یا ان کو یہ ذمہ داری سونپی گئی۔ ان کو ان آیات کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ پھر یہ ذمہ داری بھی سونپی گئی کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم جا کے 4 یہ اعلان بھی کر دینا، تمام حجاج کو، تمام مشرکوں کو یہ سنا دینا۔ وہ 4 اعلانات کیا تھے ذرا سن لیجئے۔ پہلا اعلان جو حضرت علی علیہ السلام نے کیا وہ یہ تھا، حاجیوں کے مجمع میں یہ آیات سنائی، اور پہلا اعلان یہ کیا کہ جنت میں کوئی ایسا شخص بھی کبھی داخل نہیں ہو سکے گا جو دین اسلام کو ماننے سے انکار کر دے۔ ٹھیک ہے، تم مشرک ہو، تم یہ ہو، جو کچھ بھی ہو، لیکن یہ ایک اعلان ہے اللہ کے نبی کی طرف سے، اللہ کی طرف سے، کہ جنت میں کوئی شخص داخل ہو ہی نہیں سکتا اگر وہ دین اسلام کو ماننے سے انکار کرتا ہے۔ دوسرا اعلان کیا گیا؟ دوسرا اعلان یہ کیا گیا کہ اس سال کے بعد، جس سال یہ اعلان کیا 10 میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حج کیا تھا، 9ویں میں، تو اس سال کے بعد کوئی مشرک بھی، آج کے بعد یوں کہہ لے کہ آج کے بعد کوئی مشرک بھی حج کے لیے نہیں آ سکتا۔ اب وہ یہ بس اللہ کا حکم آ گیا، اب یہاں پر کسی مشرک کو حج کی اجازت نہیں ہے۔ تیسرا اعلان، بیت اللہ کے ارد گرد جو لوگ بے لباس ہو کر طواف کیا کرتے تھے، اب آئندہ سے کوئی فرد بے لباس ہو کر طواف نہیں کر سکے گا، برہنہ ہو کر طواف نہیں کر سکے گا۔ اور چوتھا اعلان یہ تھا کہ جن لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیے گئے معاہدوں کو نہیں توڑا ہے، ان کے ساتھ ان معاہدوں کی مدت تک، جو مدت مقرر کی گئی ہے، اس مدت تک
वफा की जाएगी, उन मुआहदों पर अमल किया जाएगा। और फिर कुछ दूसरे लोग हैं, उनके बारे में फिर यह हुक्म आया कि जिन लोगों ने मुआहदे तोड़ दिए हैं तो उनके साथ फिर अलग हुक्म है कि उनके साथ इतनी मुद्दत तक अब मुआहदे पर होगा अमल, उसके बाद नहीं। और जिन लोगों के साथ जिन मुशरिकों के साथ सिरे से कोई मुआहदा नहीं था, वो भी उस मुद्दत तक उनको भी आज़ादी होगी, लेकिन उसके बाद फिर उनको आज़ादी ख़त्म हो जाएगी, उनकी आज़ादी। तो जिन मुशरिकों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुआहदे किए थे या किए ही नहीं थे, उनके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हुक्म दिया। बल्कि अगर थोड़ी सी इसकी तमहीद इस तरह ले लें कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा तबूक से वापस आ रहे थे तो उस वापसी पर आपने ये इरादा किया कि इस साल मैं भी हज करूँगा। फिर आपने फरमाया कि नहीं, अभी सूरत हाल ये है कि अभी बहुत से मुशरिक आते हैं, वो नंगे होकर वहाँ तवाफ़ करते हैं और मैं इस हालत में उनके साथ तवाफ़ नहीं कर सकता, और इसलिए मैं इस साल हज पे नहीं जाऊँगा। तो उन्होंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भेज दिया हुज्जाज के साथ, और वो हज के काफ़िले के या तमाम हुज्जाज के वो सरबराह थे। फिर उसके बाद जिस तरह आपने अर्ज़ किया कि वो सूरह तौबा नाज़िल हुई, बाद में नाज़िल हुई थी, फिर हज़रत अली को भेजा गया और उन्होंने जाके फिर ये ऐलान किया कि फलां फलां ये 4 शर्तें हैं, ये 4 ऐलानात हैं, और आइंदा से तुम्हारे साथ कोई मुआहदा नहीं होगा, और मुआहदा जो अब तक मुआहदे किए गए हैं उनमें अब 4 महीने की मुद्दत मुकर्रर की गई। 4 महीने और तक हम आपके, यानी 1 महीना और 10 दिन, ये इस तरह 4 महीने तक ये आपके साथ मुआहदे पर अमल दरामद किया जाएगा। उसके बाद फिर वो ख़त्म हो जाएगी सूरत हाल। और इसमें एक बात ये भी है कि 20 ज़ुल्हज से लेके रबीउल अव्वल की 10 तारीख तक ये मुद्दत है जिसमें हम जितने भी मुशरिक हैं उनके साथ मुआहदे की पाबंदी करेंगे, उनको आज़ादी होगी, वो जहाँ जाना चाहते हैं, जहाँ रहना चाहते हैं, मुकम्मल उनको आज़ादी दी गई, लेकिन उसके बाद फिर ये आज़ादी उनकी ख़त्म हो जाएगी। तो यूँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और असल में तो ये अल्लाह ताला की तरफ से हुआ कि अल्लाह ताला ने ये फैसला कर दिया कि अब इसके बाद फिर अब मुकम्मल तौर पे एक इस्लामी हुकूमत कायम हो रही है, और उसमें फिर मुशरिकों को आने की गुंजाइश नहीं, उनको इजाज़त नहीं है। फिर यह भी हुक्म आ गया इस सूरत में कि वो आइंदा से मुशरिक खाना काबा के करीब ही नहीं आ सकते। उनके उरियां होकर तवाफ़ करने वाली बात तो पीछे रह गई, वो फिर बाद में हुक्म आ गया कि आइंदा से कोई मुशरिक यहाँ पर आ ही नहीं सकता। और उसके बाद, उस ऐलान के बाद से फिर आज तक मुशरिकों के लिए खाना काबा के या हरम मुबारक के, हरम मक्की के दरवाजे बंद हैं। फिर सामीन, कई लोग ऐसे भी थे जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुआहदे किए थे और फिर मुआहदे तोड़ने के हवाले से वो उस मौके की तलाश में रहते थे कि जैसे मौका मिला तो मुआहदे को इग्नोर कर दिया, नज़रअंदाज कर दिया और मुसलमानों के खिलाफ कार्रवाई कर डाली। अगर उनको लड़ना भी पड़ा तो उन्होंने लड़ने से भी एतराज़ नहीं किया, या एहतराज नहीं बरता, क्योंकि ये एहतराज जो आजकल हम उससे कर रहे हैं कोरोना से। तो उस पर फिर अल्लाह ताला ने ये हुक्म नाज़िल फरमाया कि जो लोग इस तरह की हरकतें कर रहे हैं कि हालांकि तुमसे मुआहदा किया हुआ है, समझौता किया हुआ है, लेकिन जब उनको मौका मिलता है कि मुसलमानों को इस तरह नुकसान पहुंचा सके तो वो अपने उस मुआहदे का एहतराम नहीं करते और तुम्हें नुकसान पहुंचाने के दरपे हो जाते हैं। वो ऐसे लोगों के साथ ऐसा करो कि वो जो तुम्हारा मुआहदा है अलानिया, ओपनली उनके सामने फेंक दो कि बस आज के बाद ये मुआहदा ख़त्म, आइंदा तुमने चूंकि ये हरकत कर डाली है इसलिए अब इस मुआहदे का कोई एहतराम नहीं और इस मुआहदे पर कोई अमल दरामद नहीं होगा और आइंदा हम इस मुआहदे की, ये मुआहदा अब हमारे दरमियान ख़त्म हो गया। ये जो ऐलान किया गया सूरह बराअ में या सूरह तौबा में कि बरात का इजहार कर दो, बरात का ऐलान कर दो उन मुशरिकों के साथ जिनके साथ तुमने मुआहदे किए, उन मुआहदों से तुम्हारा, उसके लिए अल्लाह ताला ने
اس صورت میں حج اکبر کا لفظ استعمال فرمایا. ہمارے ہاں حج اکبر کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا کہانیاں مشہور ہیں کہ اگر جمعہ کے دن آ جائے تو وہ حج اکبر ہوتا ہے، اور اگر یہ ایسا ہو جائے تو پھر وہ حج اکبر ہوتا ہے، اور پھر بادشاہ کے لیے یا حکمران کے لیے وہ بڑا بھاری ہوتا ہے. پتہ نہیں اوٹ پٹانگ باتیں جو کہ بالکل جن کا کوئی سر پیر نہیں ہے. حج اکبر حج ہی کو کہتے ہیں، اور یہ خود اہل عرب کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی پہلے سے یہ اصطلاحیں ان کے ہاں عام تھیں کہ وہ حج جو ذوالحجہ کے مہینے میں کیا جاتا ہے، 9 ذوالحج کو کیا جاتا ہے، جس کا مرکزی دن ہوتا ہے، وہ حج اکبر کہلاتا ہے، اور عمرہ وہ حج اصغر کہلاتا ہے. حج اصغر عمرے کو کہتے ہیں. پھر سامعین، اس میں یہودیوں کی طرف سے یا یہودیوں کے بارے میں اور عیسائیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ یہودی کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے، اور عیسائی کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے. یہ تو عیسائیوں کے بارے میں یا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تو ہم کافی معلومات رکھتے ہیں، لیکن یہ عزیر کا ہم ذکر زیادہ نہیں ملتا کہ ان کو یہودیوں نے اللہ کا بیٹا کیوں قرار دیا، یہ کون سی شخصیت ہے. تو مسلمان یا اسلام یہ کہتا ہے حضرت عزیر کے بارے میں کہ یہ ایک نیک شخصیت تھی، مسلمان شخصیت تھی، نیک شخصیت تھی. یعنی مسلمان اس معنی میں کہ یہ بنی اسرائیل کے دور میں پیدا ہوئی تھی، اور بنی اسرائیل کے دور میں، اور یہ وہی شخصیت ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے 100 سال تک موت دیے رکھی، پھر ان کو دوبارہ زندہ کیا. جب انہوں نے تعجب کا اظہار کیا کہ اس بستی کو کیسے اللہ یہ دوبارہ زندہ کرے گا، تو پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں یعنی اس کی جو پوری تفصیل ہے نا وہ حضرت عزیر ہی ہیں. تو ان کے بارے میں ہم تو یہ جانتے ہیں وہ ایک صالح شخصیت ہے. انہوں نے بنی اسرائیل کو توحید کا، اللہ کی وحدانیت کا سبق یاد دلایا تھا جسے وہ بھول چکے تھے، اور وہ تورات کو بھی انہوں نے بھلا دیا تھا. تو یہ حضرت عزیر ان کو تورات کا اسباق یاد دلایا کرتے تھے کہ تورات میں یہ لکھا ہوا ہے، اس کی ہمیں پابندی کرنی ہے یا اس پر ہمیں عمل کرنا ہے. تو ایک صالح آدمی، ایک نیک آدمی جن کے بارے میں قرآن پاک میں ذکر آیا، اور ان کے لیے ایک بڑا معجزہ کہہ لیں کہ مارا گیا یا ان کو موت دے دی گئی، پھر ان کو زندہ کیا گیا اور دکھایا گیا کہ کس طرح ان کا جانور، اس کا ہڈیوں کا پنجر تک ختم ہو چکا ہے، ہڈیاں رہ گئی بس بوسیدہ سی، لیکن ان کا کھانا ابھی تک تازہ کا تازہ ہے. پھر وہ ان کے سامنے جو جانور بھی زندہ کیا گیا. پھر سامعین، ایک بہت بڑی بیماری جس کا ایک دفعہ اسی رمضان میں ذکر ہو چکا ہے پہلے، اب اس صورت میں پھر اس کا ذکر آیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اہل کتاب کے اکثر علماء اور درویشوں کا حال یہ ہے کہ وہ لوگوں کا مال ظالمانہ طریقے سے، باطل طریقے سے کھاتے ہیں. اور یہ لوگ یعنی یہ علماء اور یہ درویش لوگ یا عبادت گزار لوگ، یہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں. پھر ہمیں جب ہم یہ یاد کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تنبیہ کر دی تھی کہ لوگوں تم بھی انہی کوتاہیوں کے شکار ہو جاؤ گے یا انہی کاموں کے شکار ہو جاؤ گے جن کے شکار اہل کتاب ہوئے ہیں، یہودی ہو گئے یا عیسائی ہو گئے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم ان کے قدم بقدم ان کی پیروی کرو گے، ان کے پیچھے چلو گے، حتیٰ کہ اگر وہ کسی گوہ کی بل میں بھی جانے کی کوشش کریں گے تو تم بھی ان کے پیچھے چلو گے. اور ایک یہ روایت ہے، اور ایک روایت یہ بھی ہے کہ لَتَرْكَبُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حَذْوَ الْقُذَّةِ بِالْقُذَّةِ. یہ قضا قدم بالعین ام بالعین عوار یاد آ گیا. کیا کہاں ذہن پہنچ جاتا ہے. قضا یہ آنکھ کے اندر جو اگر کوئی مثلا آنسو بہ رہے ہوں تو کوئی بیماری آ جاتی اس کو بھی قضا کہتے ہیں. اور اسی طرح قضا جو یہاں پر لیا جا رہا ہے وہ تیر کے شروع میں جو پر سا لگایا جاتا ہے، وہ عام طور پر شاہین کا یا ایگل کا پر لے کے اس کو ایک خاص ڈیزائن سے پھر اس کو
تیار کیا جاتا ہے وہ اس میں تیر میں لگایا جاتا ہے. جو آپ دیکھتے ہیں نا کہ تیر جو پلاسٹک کے تیر بھی بنے ہوتے ہیں اس کے پیچھے ایک پنکھا سا بنا ہوتا ہے یا پر لگے ہوتے ہیں, تو وہ اسی تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ مثال جو ہے اس طرح پیش کی جاتی ہے. ایک عربی کا محاورہ بھی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ کسی کے سائے کے ساتھ ساتھ چلنا, جیسے یہ چیز ہے اسی طرح یہ دوسری چیز بھی اسی کی ہم شکل ہو, اسی کے ہم صفت ہو, اسی جیسی ہو. تو جو یہ لوگ جس طرح کے غلط کام یہ کر رہے ہیں اسی طرح کے کام تم بھی کرو گے. اور ان کے علماء, یہودیوں کے علماء یا اہل کتاب کے علماء اور ان کے جو درویش وہ جس طرح لوگوں کو لوٹتے تھے, باطل طریقے سے ان کا مال کھاتے تھے, آج ہمارے مسلمان بھی مسلمان علماء کی بات کر رہا ہوں, مسلمان جو کہ علماء کہلاتے ہیں وہ بھی مسلمانوں کا مال حرام طریقے سے باطل طریقے سے کھاتے ہیں. اور یہ یہودیوں کی اہل کتاب کی یہ بیماری ان کے اندر آ چکی ہے لیکن ان کو احساس نہیں ہے. اس کی بہت ساری مثالیں ہیں لیکن مثال دینا مناسب نہیں ہے کیونکہ اس سے فائدہ نہیں ہوگا, نقصان ہوگا, امت کا نقصان ہوگا, اور ہم امت کو متحد دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہمارے ساتھ ہے اور وہ مطابقت رکھتی ہے اس تنبیہ پر یا اس عمل پر جو کہ اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کے بارے میں دیا. اللہ نے بتایا تھا کہ یہ ان کی یہ کرتوت ہے, یہ ان کے علماء کے اور ان کے درویشوں کے یہ کرتوت ہے, اور اللہ کے رسول نے پھر بتا دیا کہ یہ جو جس طرح یہ کرتے ہیں اس طرح تم بھی کرو گے, اور وہ ہو رہا ہے. ہمارے ہاں علماء کو ہم کہتے ہیں یہ عالم دین ہے, یہ عالم ہے. یہودیوں کے ہاں علماء کو کہا جاتا ہے الاحبار. عیسائی اپنے علماء کو کہتے ہیں القسیس. القسیس جو ہے, اور یہ اصطلاحیں قرآن پاک میں استعمال کی گئی ہیں. اگر یہودی علماء کا ذکر آیا ہے تو ان کا ذکر کرنا ہے تو پھر وہاں پر کہا گیا کہ یہ الاحبار ہے, اور عیسائی علماء کا ذکر کیا گیا تو وہاں پر کہا گیا کہ یہ القسیس ہے. پھر ایک اصطلاح ہے جو عیسائی عبادت گزاروں کے لیے استعمال کی گیا اور وہ ہے الرہبان, جس کو کہ ہمارے ہاں بھی راہب کا لفظ استعمال ہوتا ہے, یہ اس کی جمع ہے الرہبان. اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو عیسائی ہیں لیکن عبادت گزار ہیں. علم کے بارے میں پتہ نہیں کہ ان کے پاس کچھ ہوتا ہے یا نہیں, لیکن یہ کہ یہ درویش قسم کے لوگ, عبادت کرنے والے لوگ, یہ ان کے ہاں یہ اصطلاح معروف ہے اور وہ ان کے لیے رہبان کی یا راہب کی اصطلاح استعمال کرتے ہیں. اور آج کے اس پروگرام کا آخری نقطہ جو ہم پیش کرنا چاہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارک جو کہ اسی ذکر ہو رہا ہے ان کے اس لوٹ مار اور پھر اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرنے, اللہ کی راہ سے روکنے کے حوالے سے. اس کی تھوڑی سی مزید جب سورہ توبہ میں مزید آگے بڑھتے ہیں تو اس میں یہ بس حدیث پیش کے ہم اپنی گفتگو کو ختم کریں گے. اور حدیث سے بہت واضح طور پر اس کے راوی یہ حدیث آپ کو صحیح مسلم میں ملے گی اور صحیح حدیث ہے, اس میں کوئی ضعف نہیں ہے, کوئی کمزوری نہیں ہے. اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں, وہ یہ فرماتے ہیں, حدیث کے الفاظ ہے کہ ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها. چلیے میں کیونکہ عبارت یہ بھی ویسے بھی حدیث بہت لمبی ہے, میں اس میں سے ایک بہت چھوٹا سا حصہ لے کے آتا لیکن وہ چھوٹا حصہ بھی کافی لمبا ہے. تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ کوئی شخص بھی جس کے پاس سونا ہے, چاندی ہے, اور وہ اس کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا ہے, اس کو قیامت کے دن, جہنم میں نہیں, قیامت کے دن اس کے اس سونے اور اس چاندی کو پگھلا کر دوزخ کی آگ میں پگھلا کر اس کے جسم کے پہلوؤں کو, اس کی پیٹھ کو, اس کی پیشانی کو داغا جائے گا. ٹھیک ہے, اتنی بات ہم پہلے بھی سن چکے ہیں, لیکن اس حدیث میں جو مزید فرمایا گیا ہے ذرا وہ بھی سن لیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ جو لوگ زکوٰۃ ادا نہیں کرتے ہیں ان کے زکوٰۃ کا یہ جو رقم ہے وہ سونے اور چاندی, کیونکہ یہ جو پیپر ہوتا ہے اس کی بھی بیک پہ اس کی بنیاد بھی اصل میں سونا ہوتا ہے. تو اس سونے کو جہنم کی آگ پہ پگھلا کے پھر اس کو تاپا جائے گا, ان کے پہلوؤں کو, ان کی پیٹھوں کو, ان کی پیشانیوں کو, اور جب وہ ٹھنڈے ہو جائیں گے, یعنی وہ سونا ہے دھار کے آگ میں پگھلا, اس کے بعد ایک وقت آئے گا ٹھنڈے ہو جائیں گے, پھر ان کو دوبارہ پگھلایا جائے گا, پھر دوبارہ
یہ سلسلہ شروع کر دیا جائے گا عذاب دینے کا. اور اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ 50,000 سال کے اس دن میں یہ عمل جاری رہے گا جب تک کہ پھر اس کا حساب ہوگا, پوری نوع انسانی کا حساب مکمل ہو جائے گا. اس وقت پھر فیصلہ ہوگا, آخر میں پھر فیصلہ ہوگا کہ یہ کہاں جاتے ہیں اپنے اعمال کے نتیجے میں, اپنے اعمال کے حساب سے یہ جنت میں جا رہے ہیں یا جہنم میں جائیں گے. لیکن 50,000 سال کا جو عرصہ ہے اس میں زکوٰۃ نہ دینے والوں کو پیشگی طور پر ہی ان کی پیٹھوں کو, ان کے پہلوؤں کو, ان کی پیشانیوں کو اس سونے کے سے داغا جائے گا اور اس کو تکلیف پہنچائی جائے گی. 50,000 سال تک کا عرصہ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا ہے. اس سے پھر ہمیں ذرا اس کو بھی پیش نظر رکھیں. جو لوگ زکوٰۃ کی ادائیگی میں کوتاہی برت جاتے ہیں, خیال نہیں رکھتے ہیں یا ہیلے بہانے کرتے ہیں کہ نہیں یہ ہم تو ایسا کرتے ہیں, ہم تو ایسا کرتے ہیں, ہم نے تو یہ کیا تھا اور ہم تو وہ فلاں مسلک سے تعلق رکھتے ہیں اس لیے ہم ایسا نہیں کریں گے. جو کچھ بھی ہے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے, اس کا ذرا خیال رکھنا پڑے گا, ورنہ پھر جو عذاب ابھی جہنم کا فیصلہ ہونے سے پہلے ہی اللہ کے رسول نے بتا دیا ہے کہ ان کو اتنے لمبے عرصے تک, 1-2 سال نہیں 50,000 سال تک یہ عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا. اور اللہ تعالیٰ اسے تمام مسلمانوں کو بچائے. اب ہم اپنے آج کے پروگرام کا دوسرا حصہ شروع کرتے ہیں اور اس میں پھر آپ سامنے سے ٹیلی فون کے ذریعے سوال و جواب کا سلسلہ ہوگا. سامعین, قطر چیریٹی کے تعاون سے پیش کیے جانے والے اسپیشل پروگرام رمضان کوئز کی شرائط و ضوابط سے واقفیت بہت ضروری ہے. 15 سال سے کم عمر افراد رمضان کوئز میں حصہ نہیں لے سکتے. انعام کا حقدار بننے کے بعد اگلے کسی بھی حلقے میں حصہ نہیں لیا جا سکتا. اگر کسی نے انعام جیتنے کے بعد پھر حصہ لے لیا اور دوبارہ بھی اس کا نام ڈرا میں نکل آیا تو پھر دونوں انعامات کینسل ہو جائیں گے. کسی اور کے نام سے پروگرام میں حصہ لینا خلاف قانون اور خلاف اخلاق ہے. پروگرام میں اپنا وہی نام بتائیے جو آپ کے قطری آئی ڈی میں درج ہے. انعام کا حقدار بن جانے کے بعد اپنے قطری آئی ڈی کی کاپی اور موبائل نمبر اس ای میل پر ارسال فرمائیے: ramadanquiz@urduradio.qa. رمضان کوئز میں حصہ لینے کے لیے ٹیلی فون نمبرز ہیں 44131280 اور 44874299. یہ پروگرام قطر چیریٹی کے تعاون سے پیش کیا جا رہا ہے. جی سامعین, قطر چیریٹی کے تعاون سے پیش کیے جانے والے پروگرام رمضان کوئز کی پہلی کال ریسیو کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ جی نجمہ رفیق. جی نجمہ جی, آپ بتا دیجیے آج کی دعا کیا ہے؟ اللہم انی اعوذ بک من بخل من البخل اعوذ بک من الجبن اعوذ بک من ان ارد الی ارذل العمر. یہ مشکل جملہ ہے لیکن اس پہ ذرا توجہ دے کے یاد کر لیجیے گا محترمہ. بہت شکریہ. اعوذ بک ان ارد الی ارذل العمر. بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ. اگلی کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اپنا نام بتا دیجیے. جی نوری محمد آصف سعید. جی آپ بتا دیجیے نوری جی کہ بخل یعنی کنجوسی سے اللہ کی پناہ مانگنے کا مطلب کیا ہے؟ بخل کا مطلب ہے کنجوسی. جی. اور بخل وہ چیز ہے جس کی وجہ سے انسان اپنی ذمہ داریاں نہیں کرتا پوری. اور جیسے کہ والدین پہ خرچ کرنا, اہلیہ پہ, اولاد پہ, رشتہ دار, یتیم, غریب, ان کے اوپر خرچ کرنا, اللہ کی راہ میں خرچ کرنا. جی مالی کی ضرورت ان کی پوری نہ کرنا. جی چلیے ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. اوکے, اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی گلزار سے بات کر رہا ہوں. جی آپ بتا دیجیے بزدلی سے پناہ مانگنے کا کیا مطلب ہے؟ بزدل آدمی جو ہوتا ہے نا, کہیں بھی کوئی اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتا اور مظلوموں کی مدد نہیں کرتا. جی. اور کوئی اگر برا کام ہو اس کے خلاف کہنے کی بھی ہمت نہیں کرتا. جی ٹھیک ہے. اور اچھا کام ہو تو اس کا بھی کوئی محل وہ
नहीं कोई हाँ नहीं, उसका हुक्म नहीं दे सकता, या उसको उसमें इतनी जी, हिम्मत नहीं कोई होती कि ना, लोगों से तुम्हारी- ये कह सके कि ये अच्छा काम है, इसको करो, इसका अच्छा एहतराम काम है, करो। इसको करो भाई। ठीक जी जी, जी, बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। इतनी जल्दी आपने शुक्रिया अदा कर दिया, कुछ और भी बोल सकते थे वो जब बोल रहे थे। चलिए कॉल ले लीजिए। अस्सलाम वालेकुम। हेलो वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अपना नाम बता दीजिए। नईम परवेज चौहान। जी आप बता दीजिए कि दुनिया की फितने से पनाह का क्या मतलब है? दुनिया की नहीं ये नहीं है, ये आज ये कल के हल्के में लगे। बढ़ापे की बढ़ापे की जो निकम्मी उम्र है उसके बाद उससे अल्लाह के रसूल ने पनाह मांगी है, तो उस बारे में बता दिए कि ये निकम्मी उम्र से क्यों पनाह मांगी है। इसलिए मांगी है कि आपने बताया एक हज़फ बीमारी का शिकार हो जाता है इंसान बुढ़ापे में। खरफ बीमारी का शिकार हो जाता है, जिसकी वजह से उसकी सूझ बूझ खत्म हो जाती है, सोचने की सलाहियत कमजोर हो जाती है, चीजों को समझ नहीं सकता, लोगों को पहचान नहीं सकता, यानी अपने जज्बाती अमूर से मरहूम हो जाता है, महरूम हो जाता है। जी हाँ, मरहूम हो जाता है। और इस वजह से अपनी बहुत ज़ाहिर कि उसके बेचारा उसका ना होना एक जैसा रह जाता है। वो ना अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रहा है, ना अपने फैसले खुद कर पा रहा है, ना किसी को पहचान पा रहा है, ना बोल रहा है, ना। तो ऐसी उम्र से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह तलब की, और हमें भी पनाह तलब करनी चाहिए। नहीं भाई बहुत शुक्रिया आपका। ओके, बारकल्लाह फीक। वैयाकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अपना नाम बताइए। अब्दुल लतीफ खान अब्दुल लतीफ। जी आप बता दीजिए कि कब्र के अजाब से पनाह मांगने का मतलब क्या है? ये भी इसमें अगले आखिरी हिस्सा है ना, नहीं, ये तो इसमें दो हिस्से हमने कल के लिए रखे हैं। ठीक है, वो दो नहीं आएंगे आज, हमने शामिल नहीं किए ना। सूरह तौबा के शुरू में किस शय बरात का इजहार किया गया है? जी, इसमें इजहार किया गया है उन तमाम मुशरिकीन से जिससे मुआहदा हुआ था मुसलमानों का कि जो है अब इसके बाद से जो है हम बरी हैं। ये मुआहदा तोड़ते थे मुशरिकीन लोग, तो अल्लाह ताला ने ऐलान करा। कुछ लोगों के साथ मुआहदे था, कुछ के साथ मुआहदे उन्होंने तोड़ दिए थे, तो उनको भी कहा कि अब ये लो, अब खत्म बात, मुआहदे खत्म, अब आइंदा से कोई मुआहदा नहीं होगा। अब्दुल लतीफ साहब बहुत शुक्रिया भाई आपका। ओके, अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। प्लीज रेडियो ऑफ कर दीजिए। आप ये कॉल ही ऑफ कर दे, फिर ये बंद। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? तनवीर आलम अब्दुल मन्नान। तनवीरा जी, आप बता दीजिए अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन 4 बातों का ऐलान करवाया था? अल्लाह के नबी ने ये ऐलान कराए थे कि जो है मुशरिक पहले क्या कि मुशरिक जो है मस्जिद हरम के आसपास नहीं आएंगे, और 3 बातों का जी, यानी इस्लाम में जो दाखिल होंगे वही जन्नत में दाखिल होंगे, और जो आहद किए गए थे उस आहद नहीं, आहद की बात इसमें नहीं आती, वो तो कुरान की आयतों में वाज़ेह होगी ना। इसमें जो 4 ऐलानात थे, 2 आपने जिक्र कर दिए कि जन्नत में कोई शख्स नहीं जाएगा जो कि इस्लाम में दाखिल नहीं होगा जी, और बैतुल्लाह के करीब मुशरिका नहीं आएंगे जी, तौफ नहीं करेंगे, और एक जो है नंगे पहले जो करते थे आइंदा से ये काम नहीं कर पाएंगे। और आखिरी बात याद है, आखिरी बात है कि जिन लोगों ने मुआहदे किए हैं जिन लोगों ने मुआहदे हुए हैं और उन्होंने उनको तोड़ा नहीं है, तो वो मुआहदे उनकी मुद्दत तक बरकरार रहेंगे। ये आखिरी बात थी। बारकल्लाह फीकुम तनवीर भाई, बहुत शुक्रिया। अगली कॉल ले ले। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, नाम बताइए। नुमान अब्दुल गफूर। जी आप बता दीजिए कि जिन मुशरिकों ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुआहदे किए थे या किए नहीं थे, इनके लिए क्या हुक्म है? कुछ लोगों ने गैर मुअय्यन मुद्दत के लिए मुआहदे किए थे और कुछ लोगों ने सिरे से किए ही नहीं थे। इन दोनों के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या
ان کے منہ پہ ان کے معاہدے مار دیے جائیں، یعنی ان سے معاہدے جب معاہدہ کیا ہی نہیں تو پھر منہ پہ کیا مارنا؟ یہ تو ان لوگوں کی بات ہے جنہوں نے معاہدے کو توڑا تھا. جن لوگوں کے ساتھ معاہدے غیر معینہ مدت تک کے لیے تھے، اوپن تھے، ان کے ساتھ 4 مہینے تک معاہدے، جی 4 مہینے کی مدت ان کو دی گئی، 4 مہینے کی مہلت دی گئی، اور یہ سورہ توبہ میں اس کا ذکر موجود ہے. اور اس میں اسی طرح جن مشرکوں کے ساتھ سرے سے کوئی معاہدہ نہیں تھا ان کو بھی 4 مہینے کی مہلت دی گئی، یہ مدت دی گئی. ٹھیک ہے نعمان بھائی، بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ جی آمنہ خاتون شمس الدین خان. جی آپ بتا دیجیے کہ جو لوگ معاہدہ کر کے موقع ملتے ہی معاہدے کو نظر انداز کر دیتے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا حکم دیا ہے؟ ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا حکم دیا؟ عذاب. نہیں، وہ تو آخرت کا ہے نا. دنیا میں ہی ان کے لیے مسلمانوں کو حکم دیا گیا کہ تم یہ کرو. ابھی جو پچھلا جو سوال گزرا ہے نا نعمان بھائی کا، تو یہ بات انہوں نے اس کا ذکر کیا تھا. ہم نے کہا کہ یہ اس کو الگ رکھے، یہ الگ ہے. تو اب وہی جواب آپ کے پاس، سوال آپ کے پاس آ گیا ہے. 4 مہینے کی مہلت دی گئی تھی. نہیں. جن لوگوں نے معاہدے کی خلاف ورزی کی، معاہدے کو توڑ دیا، ان کے لیے ایک الگ حکم دیا گیا اللہ کی طرف سے. وہ کیا ہے؟ وہ معاہدے برقرار رکھا گیا ہے. کیا مطلب؟ نہیں آمنہ جی، برقرار کیا؟ جب انہوں نے توڑ ہی دیا کافروں نے یا مشرکوں نے، پھر بس کو برقرار رکھے. مسلمان تو نقصان اٹھائیں گے نا. ان کے لیے یہ اعلان کیا گیا کہ ان کے معاہدے علانیہ طور پر ان کی طرف پھینک دو اور اعلان کر دو کہ اب تمہارا کوئی معاہدہ نہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. بہت شکریہ آمنہ. اگلی کال لے لیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں محمد فیروز علی جمراتی صاحب. جی آپ میں جیکے سے چاہوں گا کیونکہ میں پروگرام نہیں سن پایا ہوں، اسی لیے جیکے سے لے لیتے ہیں. جی آسان تھا کوئی. اب مجھے کیا پتا کون سا آسان ہے. جی آپ بتا دیجیے کہ اوزون لیئر ہمیں کس قسم کی ریڈیشن سے بچاتی ہے؟ اوزون لیئر. جی. ایک زمانے میں تو بہت شور مچا تھا اس کا، اوزون پرت کے نام سے ہم خبروں میں اس کے لیے استعمال کرتے تھے. لیئر کا ہم پرت، اس کا ترجمہ پرت کرتے تھے. ہندی میں پرت ہوتی ہے، ہندی میں بھی یہ ترجمہ ہوتا ہے. تو لیئر پر یا اوزون لیئر جو ہے یعنی زمین کے پورے آس پاس، وہ ہمیں کچھ سورج کی نقصان دہ شعاؤں سے بچاتی ہے. ان شعاؤں کو کیا کہا جاتا ہے؟ ریڈیشن سے بچاتی ہے. مجھے بس یہ ریڈیشن. ہاں یہ تھوڑا یہ اصل میں کل بھی ہوا مگر آنسر نہیں آیا تھا. جی ہاں، یہ آپ نے ٹیکنور پہ پوچھا تھا آپ نے، تو پھر آپ نے کیوں نہیں ڈسکس کیوں نہیں کیا؟ اب مجھے تھوڑی پتا تھا، پھر آج آ جائے گا. سوری. چلیے کوئی بات نہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم. اب یہ جواب بتا دیں. جواب یہ ہے الٹرا وائلٹ ریڈیشن ہے. آپ نے بہت سنا ہوگا نا الٹرا وائلٹ. ٹھیک ہے جی. کچھ لوگ الٹرا ماڈرن ہوتے ہیں نا، یہ الٹرا وائلٹ وہ بھی نقصان دہ ہوتے ہیں، یہ بھی نقصان دہ ہے. یہ بھی نقصان. جی بالکل. چلیے بہت شکریہ آپ کا. اوکے، اللہ حافظ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ ریاض الدین عبد القادر. جی آپ بتا دیجیے کہ حج اکبر کس کو کہتے ہیں؟ حج اکبر جو ہے جو 9 ذوالحجہ کو کیا جاتا ہے وہ حج اکبر کہلاتا ہے. جی ٹھیک. بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا. اوکے. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد جوہر عبد الحنان. آپ بتا دیجیے کہ حضرت عزیز کون تھے؟ عزیر. یہ اہل کتاب کے ایک نیک صالح آدمی تھے جن کو 100 سال تک موت دی گئی تھی اور پھر دوبارہ زندہ کیا گیا. انہوں نے دوبارہ زندہ بھی کیا گیا. یہ اپنے قبیلے یا اہل کتاب کو یا اس وقت کے جو مسلمان تھے ان کو ہدایت دیتے تھے، تورات پہ عمل کرنے کا حکم دیتے تھے، ان کو توحید کی طرف بلاتے تھے. حالانکہ وہ شرک کرنے لگ گئے تھے، تو یہ ان کو شرک سے روکتے ہوئے اللہ کی وحدانی کی طرف بلاتے تھے. بہت شکریہ محمد جوہر بھائی. بارک اللہ فیکم. اللہ حافظ. السلام علیکم.
प्लीज रेडियो ऑफ कर दीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मोहम्मद मुजम्मिल हुसैन। जी आप बता दीजिए कि अहली किताब के अक्सर उलमा और दरवेशों के किस गलत रवैये की इत्तला दी गई है? जी असल जो है अहले किताब के जो उलमा थे वो गलत तरीके से लोगों को जो है माल खाते थे। तो वही चीज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये आपसे नहीं पूछा गया, आपसे सिर्फ ये उनका जुर्म बता दिए कि वो क्या क्या जुर्म करते। एक लोगों का माल जो है गलत तरीके से खाया करते थे। एक दूसरी क्या बात बताई गई उनके बारे में, उनके जुर्म के? जी कि वो एक तो ठीक है, यानी माल खाते थे, हराम माल खाते थे, बादल तरीके से खाते। दूसरा अल्लाह के रास्ते से रोकते थे जी। है आलिम, लेकिन उनकी हरकतें ऐसी है कि लोगों को अल्लाह की तरफ आने से, अल्लाह के रास्ते की तरफ आने से रोकते थे। अमलन तौर पर उनका ये रवैया था, कुरान पाक ये कह रहा है। मुजम्मिल भाई बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मेरा नाम है मोहम्मद वसीम अकरम। जी वसीम अकरम साहब आप बता दीजिए कि मुस्लिम उलमा में मालियाती और दूसरी खामियों की इत्तला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन अल्फाज में दी थी? ये लोग जो है सो गरीबों का माल जो है गलत तरीके से खाते थे और नहीं वो तो यहूदी खाते थे ना, या अहले किताब खाते, उनके उलमा खाते। मुसलमानों के बारे में क्या बताया गया अल्लाह के रसूल की तरफ से? इनके बारे में कहा गया कि ये लोग भी उनकी पैरवी करेंगे, कदम ब कदम उनके साथ जो है सो चलेंगे उनकी पैरवी में। और उसका नतीजा ये निकला है कि हमारे आज के दौर में मुसलमान उलमा, बल्कि आज से 100 साल पहले तक की भी आप तारीख पढ़ के देख लें, आपको बेशुमार ऐसे उलमा मिल जाएंगे कि जो गलत तरीके से चंदे हड़प करना, खाना, अब तो अपना हक समझते हैं, लेकिन बहरहाल अल्लाह माफ करे, अल्लाह ताला उनको हिदायत दे। बहुत शुक्रिया आपका। ओके अल्लाह हाफिज। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नसीरुद्दीन सैयद जलाल। जी आप बता दीजिए कि यहूदी उलमा को क्या कहा जाता है? अल-अहबार कहा जाता है यहूदी उलमा को। अल-अहबार सही जवाब, माशाल्लाह। ठीक, जज़ाकुमुल्लाह खैर। वही अगली कॉल ले लें। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, कौन सा बोल रहे हैं? अल-अहबार। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आपका नाम? शेख इंसानुल्लाह मुर्तजा हुसैन शेख। जी आप बता दीजिए कि ईसाई उलमा को क्या कहा जाता है? क्या? ईसाई उलमा को कुरान पाक में क्या कहा गया है, क्या बताया गया है, उनको क्या कहा जाता है? अल-क़िसीस। जी भाई, अल-क़िसीस कहा जाता है। क़सीस नहीं, क़िसीस, काफ के नीचे ज़ेर डाल दे। जी शेख इंसार साहब बहुत शुक्रिया आपका भाई। अगली कॉल। अल्लाह हाफिज। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? अलमास अब्दुल गफूर। अलमास अब्दुल गफूर। जी आप अब्दुल गफूर या अब्दुल अजीज? अब्दुल गफूर। जी मोहतरमा। जी आप बता दीजिए कि अर्रहबान किन्हें कहते हैं? जी अर्रहबान। जी अर्रहबान किसे कहते हैं? जी ईसाई इबादत गुजार को अर्रहबान कहते हैं। ईसाई क्या? ईसाई इबादत गुजारों को। बहुत शुक्रिया आपका। ओके अल्लाह हाफिज। ये बहुत तेज बोलती थी, आपके अल्फाज जो है ना इतनी तेज रफ्तारी से स्पीड से बोलते कि अल्फाज कुछ लगता है खा गई। जी अस्सलाम वालेकुम। वो भी रोजे की हालत में नहीं, रोजा खत्म नहीं है। जी आपका नाम? अफ्सा नाइम। जी आप जी कैसे पूछ रहे हैं? जी कैसे पूछूं? जी के में आप बता दीजिए कि फीफा 2022 का जो ओपनिंग मैच है कतर के किस स्टेडियम में खेला जाएगा? लुसेल स्टेडियम। क्या?
जी सही है थोड़ा सा आवाज बुलंद कर ले, ऐसे डरपोते हुए या डरते हुए नहीं, बल्कि हिम्मत से जवाब दीजिए ना। जी लुसेल। बहुत शुक्रिया आपका। ओके अल्लाह। जिस तरह होता है ना कि कुछ पुख्ता अभी यकीन नहीं है, पता नहीं है कि नहीं, तो इस तरह फिर डबल माइंड। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? सज्जाद अंसारी, गनी मोहम्मद मियां। जी आप बता दीजिए कि जो लोग ज़कात अदा नहीं करते उन्हें क़यामत के रोज क्या सजा दी जाएगी? जो लोग ज़कात अदा नहीं करते तो तो क़यामत के दिन वही सब माल जो है आग में पगला के उसको दागा जाएगा 50,000 साल तक। बाद में फिर और सजा भी होगी इंशाल्लाह ना कहिए, अल्लाह महफूज रखे। उसके बाद फिर फैसला होगा कि वो आदमी उसके बाकी अमाल कैसे हैं, और उसके बाद फिर वो आए जन्नत में जाता है या जहन्नुम में जाता है, वो बाद में फैसला होगा। लेकिन ये सजा उसको क़यामत के दिन ही शुरू हो जाएगी, और वो एक दिन जो है वो 50,000 साल का है। अल्लाह माफ रखे, अल्लाह महफूज रखे, और तमाम मुसलमानों को ये तौफीक दे कि वो ज़कात अदा करें, बल्कि ज़कात से कुछ ज्यादा दें, ताकि कहीं कोई कमी बेशी रह गई हो तो वो उसका भी हिसाब हो जाए। अगली कॉल ले ले। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अपना नाम बता दीजिए। शहजाद अहमद, गुलाम अहमद। जी आप आज की दुआ बता दीजिए कि नमाज पढ़ने के बाद जो पढ़ी जाने वाली आज की दुआ है वो क्या है? अल्लाहुम्मा। दुआ तो मुकम्मल याद नहीं है, इसका मफ़हूम याद है। मफ़हूम तो नहीं, चलिए बता दीजिए, लेकिन उसके बाद फिर दुआ भी याद कर लीजिएगा। क्या मफ़हूम है? जी अल्लाह के नबी ने जो ये दुआ पढ़ी है नमाज के बाद कि अल्लाह मुझे बुग़्ज़ से बचाए, मतलब जो किससे भाई? बुग़्ज़ नहीं, बुग़्ज़ नहीं है, बुखल है, बुखल कंजूसी। बुग़्ज़ तो इनाद और बुग़्ज़ के माने वो तो अंदर ही अंदर जो गुस्सा भरा होता है उसको बुग़्ज़ कहते हैं। ये हाँ उसका यहाँ पर उसका कोई दखल नहीं है, अमल दखल। यहाँ पर कंजूसी है जो इंसान की एक कमजोरी होती है कुछ लोगों की। जी जी ठीक है। और मुझे कंजूसी से बचाए, और बुढ़ापे की उम्र जो जिसमें मैं अपना याददाश्त खो जाऊं और जिसमें मैं उससे पहले एक और चीज, 3 चीजें वैसे तो 5 है, लेकिन 3 बता दे। दो बता दिए आपने। जी, और तीसरी चीज है कि मैं जो किसी के मदद ना कर सकूं, हक बोल ना सकूं। ना कंजूसी की बात है ना, सीधी बात कंजूसी का। एक लफ्ज याद कर ले, इतनी कहानियां याद कर ली और एक लफ्ज नहीं याद किया लड़के। अब लड़का कह रहा हो अब तो खुश हो जाइए शहजाद, और जरा कल तक ये दुआ याद कर लीजिए, कल हम पूरी दुआ सुनेंगे इंशाल्लाह। और उस वक्त फिर अरबी मतन अल्लाह करे कि आपको भी मौका मिले तो ये अरबी मतन के साथ हम याद करेंगे। ठीक है शहजाद जी, बहुत शुक्रिया आपका। ओके, अल्लाह हाफिज। फी अमान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आपका नाम? जाफर कवारी, शमसुद्दीन कवारी। जी जाफर कवारी साहब, आप बता दीजिए कि बुढ़ापे की निकम्मी उम्र से पनाह मांगने का मतलब क्या है? जी इसका मतलब है कि बुढ़ापे में वो रहना नहीं रहना बराबर है। हर चीज का याददाश्त कमजोर हो जाता है, उसका शरीर साथ नहीं रहता है, दिमाग मतलब किसी को पहचान भी नहीं सकता। जी और सही, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। टाइम बहुत कम रह गया जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? जी मेरा नाम अली अख्तर अंसारी है। कौन से अंसारी भाई? अली अख्तर। अली अख्तर अंसारी। जी आप बता दीजिए कि बुज़दिली से पनाह मांगने का क्या मतलब है? बुज़दिली से पनाह मांगने का मतलब यह है कि जो लोग अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से मना करते हैं, गरीब मिस्किन को। बुज़दिली किसको कहते हैं? बुज़दिली उसको कहते हैं कि अपना खुद खर्च नहीं करे, दूसरे को भी मना करे। जो अच्छा काम होने वाला ये तो वो कंजूसों की अलामत है, बुज़दिलों के नहीं। आप कंजूसी की तरफ चले गए।
बुज़दिली और चीज है, कंजूसी और चीज है। बुज़दिली होती जब इंसान की हिम्मत नहीं होती, वो किसी मजलूम की मदद नहीं कर सकता, वो किसी को कह नहीं सकता ये काम ना करो, वो किसी को कह नहीं सकता कि ये काम करो, ये अच्छा काम है ये करो, ये बुरा काम है ये ना करो। इसको कहते हैं दुआ पूरा पढ़ दें क्या? सॉरी, कहते हैं दुआ पूरा पढ़ दें। दुआ जो है वो जी दुआ के ही उसी की तफसीर ये आ रही है, उसी की वजाहत हो रही है, उसको समझने के लिए ही ये तफसीर आ रही है। बहुत शुक्रिया अली अख्तर अंसारी साहब। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम है मोहम्मद फरीद मोहम्मद इलिया फरीद मोहम्मद इलिया। जी फरीद भाई जी, आप बता दीजिए कि बुखल या कंजूसी से अल्लाह की पनाह मांगने का क्या मतलब है? कंजूसी से अल्लाह की पनाह मांगने का क्या मतलब है? अभी जैसे डिटेल में बता रहे थे पहले। जी, कंजूसी तो बुखिली होता है ना, तो उसमें से उसकी वजह से क्या क्या होता है? उस वजह से वो आदमी का जो दिल है ना वो तकब्बुर में जाता है, वो दूसरा का ख्याल नहीं रखता है। जैसा कि अपना जो माल संपादन उसका करना में उसका खुदाई होता है, दूसरा को मिस्किन का माल दूसरा का माल हो मार के खाने का भी वो उसका नहीं। मिस्किन के माल को तो अलग करें, जो उसका अपना माल है उसको भी वो समझता है क्या उसका खसारा हो जाएगा, अल्लाह का रास्ते में खर्च नहीं करता है। हाँ, खर्च नहीं करता है, हत्ता कि वो अपनी बीवी बच्चों को नहीं खिलाता, अपने वालिदैन के ऊपर खर्च नहीं करता क्योंकि कंजूस है, अपने बच्चों को नहीं खिलाता। तो उसमें से अल्लाह ताला को इसलिए पनाह मांगना चाहिए जो वो बुखिली से बचाए रखे। अल्लाह ताला बुखल से बचाए रखे। बहुत शुक्रिया आपका फरीद भाई। अल्लाह हाफिज। फी मान अल्लाह। अब जरा रफ्तार तेज कीजिएगा, टाइम बहुत कम रह गया। एक ही कॉल में मेरा ख्याल था कि चलिए जल्दी जल्दी ले ले। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? जी मेरा नाम आयशा फैसल। जी आयशा जी, आप बता दीजिए कि अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन 4 बातों का ऐलान करवाया था? इतना लंबा सवाल ले लिया, चलिए उसमें 2 चीजें बता दें। हाँ जल्दी जल्दी बता दीजिए। जी जन्नत में कोई ऐसा शख्स दाखिल नहीं होगा जो दीन इस्लाम को मानने से इनकार करते। सही, एक होगी। दूसरी और नंबर 2, इस साल के बाद कोई भी जो मुशरिक है। बहुत शुक्रिया आयशा जी, आपका बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह। अगली कॉल ले ले। अभी हमें 3 कॉल कम से कम लेनी है। अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी आपका नाम? मरियम मोहम्मद रफीक। जी मरियम जी, आप बता दीजिए हज अकबर किसको कहते हैं? हज अकबर का क्या? हज अकबर किसको कहते हैं? हज अकबर किसको कहते हैं? जी हाँ जी, वो हज को कहते हैं। हज अकबर, ठीक है ठीक है, बहुत शुक्रिया। हज को हज अकबर कहते हैं। जो जुल्हज के महीने में किया जाए उसको हज अकबर कहते हैं। 9वें महीने में। जी जी 9वें महीने में नहीं, जुल्हज्जा 9वें को हज के वो। अच्छा, जुल्हज की 9 तारीख को। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह हाफिज। अगली कॉल। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी आप बता दीजिए यहूदी उलमा को क्या कहा जाता है? नाम क्या है आपका? नाम सॉरी, मेरा नाम कौसर अली नौमान। कौसर अली नौमान। जी आप बता दीजिए कि यहूदी उलमा को क्या कहते हैं कौसर भाई? जी अल अहबार कहा जाता है। बहुत शुक्रिया आपका। आखिरी कॉल ले ले। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी आपका नाम? एजाजुल हक नसीरुद्दीन। जी आप बता दीजिए कि ईसाई उलमा को क्या कहा जाता है? ईसाई उलमा को क्या कहा जाता है? जी वो क्या बोलते हैं, रहबानी? नहीं, वो तो इबादत गुजार होते हैं ना, उलमा। जी हाँ, सीसी उसमें आता है। जी बिल्कुल। अल-क़िस्सीस। अल-क़िस्सीस। काफ भूल गए, काफ को याद कर ले। काफ जो ना वो याद कर लें तो फिर आपको ये नाम याद रहेगा, अल-क़िस्सीस। अच्छा एजाज भाई, हमारे पास नंबर हैं 26। इनमें से फिर अब आप 2 नंबर बता दें कौन कौन से आपको। कोई 2 नंबर? कितने नंबर है टोटल? सॉरी 26 26। जी 26। एक है 26। एक है 26 और दूसरा है जी 10 नंबर। 10 नंबर।
10 نمبر پہ اگر آپ 3 نمبر بتا دیتے تو آپ کا انعام نکل آتا. اور چلیے کوئی بات نہیں, نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ تعالیٰ. آپ 3 نمبر پہ تھے. تو 26 نمبر پہ کون ہے؟ 26 نمبر پہ ہیں محمد فرید محمد الیاس. محمد فرید محمد الیاس آج کا پہلا انعام آپ نے حاصل کیا. اور 10 نمبر پہ ہیں عبداللطیف خان عبدالعزیز. عبداللطیف خان عبدالعزیز صاحب آج کا دوسرا انعام آپ نے حاصل کیا. تو آپ دونوں سے گزارش ہے کہ اپنے اپنے آئی ڈی کارڈ کی کاپی اور ٹیلیفون اور موبائل نمبر ہمیں ای میل کے ذریعے ارسال فرما دیں. ای میل کے ایڈریس ہے ramadanquiz@urduradio.qa اور رمضان کی اسپیلنگ ہے RAMADAN. اب کل تک کے لیے ڈاکٹر فوزی شفیق اور سیف الرحمان کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ. آیت نمبر 107.